بلٹن میں آگے بڑھتے ہیں. اسلام آباد میں اسلامک انٹرنیشنل یونیورسٹی میں جمعیت کے ایجوکیشن ایکسپو پر مخالف طلبہ تنظیم نے حملہ کر دیا. فائرنگ سے ایک طالب علم جاں بحق جبکہ سات زخمی ہو گئے. اسلام آباد میں اسلامک انٹرنیشنل یونیورسٹی میں جمعیت کے ایجوکیشن ایکسپو پر مخالف طلبہ تنظیم نے حملہ کر دیا. پتھراؤ اور فائرنگ سے سات طلبہ زخمی ہو گئے. حملے سے بھگدڑ مچ گئی. زخمی طلبہ کو فوری اسپتال منتقل کیا گیا جہاں ایک طالب علم طفیل زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جاں بحق ہو گیا. حملے کے وقت جماعت اسلامی کے نائب امیر لیاقت بلوچ تقریب سے خطاب کر رہے تھے. جماعت اسلامی کے ترجمان کے مطابق لیاقت بلوچ حملے میں محفوظ رہے. پولیس کے مطابق زخمیوں میں معراج خٹک، اسامہ، جمال شیما، معاذ سعید، طفیل الرحمان، فیصل اور عرفان شامل ہیں.